السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس سال السعید ٹورز اینڈ ٹریول سے حج کی سعادت حاصل کیے حجاج کرام سے گزارش ہے، کل بروز اتوار 15 ستمبر صبح 10:30 بجے سے 12:30 تک بمقام السعید ٹورز اینڈ ٹریولز کے دفتر میں ایک حجاج کرام کے لیے تہنیتی پروگرام رکھا گیا ہے. تمام حجاج کرام سے گزارش ہے وقت مقررہ پر کل السعید ٹورز اینڈ ٹریولز کے دفتر میں صبح میں تشریف لائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اس سال السعید ٹورز اینڈ ٹریولز کی جانب سے حجاج کرام کا قافلہ یہاں سے روانہ ہوا تھا. الحمدللہ خیر و عافیت کے ساتھ وہ لوگ اپنے شہر اور اپنے علاقے کو پہنچ چکے ہیں. اسی ضمن میں انشاءاللہ کل بروز اتوار کے روز صبح 10 بجے سے ظہر تک انشاءاللہ ایک تہنیتی پروگرام رکھا گیا ہے، جس میں حجاج کرام کی کارگزاری اور حج کے مناسک کس طرح سے ادا ہوئے ایک انشاءاللہ یہاں پر وہ ماحول قائم کرنے کی کوشش کریں گے. آپ حضرات جو حجاج کرام اس سال حج کو گئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ اس تہنیتی پروگرام میں ضرور بھی ضرور